हमारे मरहूमीन को शफात मासूमीन अलैहिस्सलाम नसीब हो। अल्लाह ताला जिस भी इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुरसादार की कोई तकलीफ है, कोई परेशानी है, वो किसी भी आलम में उसे भाग के मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम दूर फरमाए। एक दुरूद भेजे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आले पाक अलैहिस्सलाम पर। मुख्तसरन थोड़ा सा तारीख को दोहराते हुए आप सबकी तवज्जो इस जाना मबजूल कराना चाहूंगा ताकि ये छोटे छोटे जो बच्चे बैठे हैं इन्हें पता हो कि हम यहाँ पर किस लिए आए हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत को भी लोगों ने कबूल कर लिया, अल्लाह ताला की वहदानियत को भी, तौहीद को भी लोगों ने कबूल कर लिया, लेकिन मसला या इख्तलाफ या बुग्ज या कीना या हसद या अनाद, जो मर्जी उसको नाम दिया जाए, वो सिर्फ और सिर्फ मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलायत से। पाक रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गदीर के रोज भी लोगों ने ये कहा कि आपने अल्लाह को मानने का कहा, हमने मान लिया, आपने अपनी नबूवत का कहा, हमने मान लिया, अब आप अपने भाई अली को अपना वसी बनाकर हमने छोड़े जाते हैं, ये हमें किसी सूरत में कबूल नहीं। तो तकलीफ गदीर के दिन भी उनकी जुबानों पर ये आ गया मामला, और गदीर से पहले भी मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की वलायत से बुग्ज और ऐसा बुग्ज था कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उसी बुग्ज की वजह से बारहा शहीद करने की कोशिश भी की गई। तारीख में तमाम रवायात दर्ज हैं, शिया सुन्नी मसादर, शिया सुन्नी तवारीख, इवन जो मुस्तरशिकीन हैं, जो गैर मुस्लिम हैं, उनकी किताबों में भी ये तमाम वाकया तफसील के साथ मजकूर हैं कि किस तरह से इन्होंने एक मायदा किया कि रसूल को कत्ल करेंगे, उस मायदे को खाना काबा में छुपाया, उसमें कौन गवाह थे, किस तरह से ऊँटनी, जब वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी को पहाड़ से नीचे हमका कर कत्ल करने की साजिश की गई, ये सारे मामला तारीख में गुजरे हैं, दर्ज हैं, इनसे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। वरना ऐसे ना होता हुज़ैफ़ा यमानी को जब रसूल ने उन मुनाफिकीन के नाम बता दिए तो चंद लोग, वही चंद लोग जो बाद में मिंबरे रसूल पर काबिज हो गए, वो बार बार आकर हुज़ैफ़ा से पूछते थे, हुज़ैफ़ा कहीं इनमें हमारा नाम तो शामिल नहीं, क्योंकि वो जानते थे कि उन्हीं का नाम शामिल है, वो जानते थे कि उन्होंने किया क्या है, उनके करतूत क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर दिया गया, इस पर भी शिया सुन्नी मौरख मुत्तफिक हैं, लेकिन अजीब बात है, अकल से बाला बात है कि ये कहा जाता है कि रसूल को जहर देने वाली मरहब की बहन थी, और जिसने खैबर में रसूल को जहर दिया था, खैबर का वकुआ कब हुआ और ये कौन सा जहर था कि जिसने इतने अरसे के बाद जाकर रसूल के ऊपर असर किया। यानी यहां तक तो ये लोग मानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत जो है वो जहर से हुई। तो इस बारे में इसकी गवाही के तौर पर अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की एक हदीस नकल करता हूं जो कि अलकाफी में मौजूद है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने खुद गासिब अव्वल मलूम, तो जिसका नाम लेना भी इस मिंबर पे मिंबर की तौहीन में समझता हूं, जो गासिब अव्वल है उससे कहा कि और जो कुरान की आयत तिलावत फरमाई मेरे मौला ने कि और जो अल्लाह की सबील में कत्ल हो गए तुम उन्हें मुर्दा ख्याल ना करो, और मैं अली गवाही देता हूं कि मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद किए गए। कैसे शहीद किए गए, किन अफराद ने उसमें किरदार अदा किया, चाहे वो कोई भी हो, कैसे रसूल को मना करने के बावजूद दवाई पिलाई गई, कैसे रसूल के ऊपर इल्जाम और बहतान बांधा गया, वो रसूल जिसके बारे में कुरान गवाही देता है कि ये हमारे हुक्म के बगैर अपनी जुबान को अपने लबों को जुम्बश नहीं देता, कैसे उसके ऊपर बहतान बांधा गया और क्या क्या किया गया। और जब रसूल ने फिर ये हुक्म दिया कि ये दवाई पिलाने वाले सारे अब ये दवाई पिए, तो वही लोग जिन्होंने वो जहर पिलाया था रसूल को दवा में मिलाकर, उन्होंने वो जहर ना पिया खुद, क्योंकि वो जानते थे कि इसमें जहर मौजूद है। तो तारीख के औराक गवाह हैं कि किस तरह से
رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید کیا گیا. یہ دشمنی، یہ عناد، یہ بغض صرف اور صرف مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت سے دشمنی اور بغض تھا، اور اسی ولایت سے دشمنی کی وجہ سے پہلی مبلغہ ولایت، آج ہم بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں کہ فلاں مبلغ ولایت یا فلاں مبلغہ ولایت، جبکہ مبلغ ولایت خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور مبلغہ ولایت میری آقا زادی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں، جنہوں نے بعد از رسول اصحاب کے دروازے کھٹکھٹا کر انہیں اللہ سے کیا گیا عہد و پیمان یاد کروایا علی کی ولایت کے بارے میں، پہلی مبلغہ ولایت اور پہلی شہیدہ ولایت بھی، پھر اس کے بعد آقا زادی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں. یہ دشمنی، یہ بغض ختم نہیں ہوا، اسی دشمنی اور بغض کے سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے میں بالکل مختصر کر کے تھوڑی سی تاریخ کو اس لیے دہرا رہا ہوں کہ جو بچے ہمارے یہاں تک بیٹھے ہیں، نیچے بھی اور اوپر بھی میرے چھوٹے چھوٹے بھتیجے بھتیجیاں، ان سب کے اذہان میں یہ باتیں راسخ ہو جائیں، انہیں پتہ لگے کہ ہوا کیا ہے، ہم کس وجہ سے اکٹھے ہوئے ہیں یہاں پر. کوئی ان سے سوال کرے تو وہ اس کو جواب دے سکے، یہ ہمارے بچے. تو اسی ولایت سے دشمنی کی وجہ سے ہی پھر امام حسن مجتبی علیہ السلام کو بارہا زہر دینے کی کوشش کی گئی، بارہا مختلف روایات ہیں اور مختلف طریقوں سے ان کو زہر دینے کی کوشش کی گئی. اور جب میرے آقا مولا امام حسن مجتبی علیہ السلام کو زہر دیا جاتا تو چونکہ مشیت الہی نہیں تھی اور ابھی حکم الہی نہیں آتا کہ وہ دنیا سے پردہ فرماتے، میرے آقا جا کر قبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لپٹ کر گریہ فرماتے اور ظاہری طور پر شفا یاب حالت میں آ جاتے. یہ واقعہ ایک مرتبہ نہیں، ایک سے زیادہ مرتبہ ایسا ہوا. لیکن جب مشیت الہی کے تحت امام حسن مجتبی علیہ السلام نے یہ فیصلہ کیا کہ اب اللہ کا حکم ہے کہ اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، تو جب زہر دیا گیا تو اس امام کو بھی مسموم کر دیا گیا، اور اس قدر بغض، اس قدر بغض کہ اس کو نانا کے پہلو میں بھی دفنا ہونے دیا گیا. بغض کی انتہا، بغض کی انتہا، اور جنازے پر تاریخ میں کوئی ایسا جنازہ نہیں کہ جس پر اس طرح سے تیر برسائے گئے. کوئی اور جنازہ تاریخ انسانی پہلے دن سے لے کر آج تک کی جتنی معلوم تاریخ ہے، نہ کبھی ہوا اور نہ کبھی ہوگا کہ کوئی جنازہ گھر سے قبرستان کو جائے، گھر سے تدفین کو جائے اور پھر وہاں سے واپس آ جائے. کس وجہ سے؟ بغض، دشمنی، اور دشمنی اور بغض کس چیز سے؟ ولایت امیر المومنین سے. تو یاد رکھیں کہ جس ولایت امیر المومنین علیہ السلام کی خاطر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت ہوئی، بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت ہوئی، امام علی علیہ السلام کی خود شہادت ہوئی، یہاں تک کہ امام حسن مجتبی علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام سے لے کر امام حسن عسکری علیہ السلام تک تمام ہادی شہید کیے گئے، اس ولایت میں شرک کو کبھی بھی برداشت نہ کریں، اس ولایت میں شرک کو کسی صورت میں برداشت نہ کریں، اس ولایت پر مستقیم رہیں. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ سے کہ وہ ہمیں حقیقی معنوں میں ولایت کے مفہوم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک درود بھیجے محمد و آل محمد علیہ السلام کی ذات پر بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سوال آگے ہے بڑا، دیکھیں 45 سال ہو گئے ہیں اسلامی انقلاب، اسلامی انقلاب، اسلامی انقلاب، آج تک کبھی وہاں پر رسول اللہ کی شہادت کو شہادت کہا گیا؟ آج بھی وہاں پر اس کو وفات کہا جاتا ہے. تو اسی سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ یہ اسلامی انقلاب ہرگز نہیں ہے، یہ ریاستی انقلاب ہے، سیاسی انقلاب ہے، اس کا اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. ایک حدیث امام حسن مجتبی علیہ السلام کی شان میں، ایک درود بھیجیے مولا امام حسن مجتبی علیہ السلام کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے حسن کے نور کو شگافتہ کیا، اللہ نے حسن علیہ السلام کے نور کو شگافتہ کیا اور اس سے لوح و قلم کو تخلیق کیا. اللہ نے امام حسن مجتبی علیہ السلام کے نور کو شگافتہ کیا اور اس سے لوح و قلم کو خلق کیا. اللہ کی قسم حسن علیہ السلام لوح و قلم سے افضل ہے. بے شک، بے شک، بے شک، بے شک.
جس کے نور سے لوح و قلم خلق ہو اسے حسن مجتبہ علیہ السلام کہتے ہیں. نعرہ حیدری علی. ایک حدیث میرے مولا کی شان میں میں نے بیان فرما دی مختصرا. ایک روایت امام حسین علیہ السلام کی امام حسن علیہ السلام کے بارے میں مصائب والی ہدیہ کرتا ہوں. ایک درود بھیجے امام حسن مجتبہ علیہ السلام کہ امام حسین علیہ السلام نے امام حسن علیہ السلام کے جنازے کو تابوت میں رکھتے ہوئے چند اشعار تلاوت فرمائے. ان اشعار کا ترجمہ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کیا میں سر میں تیل لگاؤں یا ریش کو عطر سے خوشبودار کروں جبکہ میں آپ کے سر کو مٹی میں دیکھ رہا ہوں اور آپ کو کٹی شاخ یا پتے کی طرح دیکھ رہا ہوں. جب تک کبوتر کی آواز گونجے گی اور شمالی اور جنوبی ہوا چلے گی میں آپ پر روتا رہوں. حسن وہ ہے جس پر حسین روتا تھا, آج حسین کو زمانہ روتا ہے, لیکن حسن وہ کہ جس پر حسین روتا تھا. امام کہتے ہیں میں آپ پر روتا رہوں گا, میں آپ پر روتا رہوں گا, میں آپ پر روتا رہوں گا. میرے برادر میرا گریہ طولانی ہے, میرے آنسو رواں ہیں, آپ مجھ سے دور ہیں اور قبر نزدیک ہے. یعنی امام علیہ السلام یہاں اشارہ فرما رہے ہیں کہ مجھے بھی آپ کی طرح شہید کر دیا جائے گا. اسی امام حسن مجتبی علیہ السلام نے امام حسن علیہ السلام کے بارے میں یہ فرمایا, امام حسین علیہ السلام کے بارے میں یہ فرمایا کہ یا باب, جب امام, یہ روایت کا مفہوم اب میں بتا رہا ہوں ورڈ ٹو ورڈ الفاظ کی بجائے, کہ یا حسن کی قدر سخت مصیبت کا دن ہے, ان کی شہادت پہ جب زہر دے دیا گیا تو امام حسن سے امام حسین علیہ السلام نے فرمایا, اور حسن کو تب بھی اپنے بھائی حسین کی فکر. امام حسین علیہ السلام نے آگے سے کہا یا باب دلہ آپ کی مصیبت جیسا دن کوئی نہیں, آپ کی سرزمین کربلا جیسی زمین کوئی نہیں. آج منہ اٹھا کر جس کا دل چاہتا ہے جو چاہتا ہے نعرہ لگا دیتا ہے کہ فلاں حسین جیسا, فلاں وقت کا حسین ہے, فلاں زمین کربلا کی زمین جیسی ہے اور فلاں دن حسین کے دن کے جیسا ہے. شرم آنی چاہیے کہ جس حسین کو حسن مجتبی علیہ السلام خود فرما رہے ہیں, جس حسین کو کہ ان کی شہادت کا دن بھی وہی, رسول اللہ کی شہادت کا دن بھی وہی, لیکن امام حسن علیہ السلام فرما رہے ہیں یا حسین آپ کے جیسا دن کوئی نہیں, آپ کے جیسی مصیبت کوئی نہیں, آپ کے جیسا جو ہے وہ مقام کسی کا نہیں. ایک درود بھیجے محمد و آل محمد علیہ السلام کی ذات پر محمد و آل محمد. ایک اور درود مولا امام حسن صلی اللہ محمد و آل محمد. صرف چند اشعار ایک کلام کے مولا کی بارگاہ میں ہدیہ کرنے لگا ہوں تاکہ ان کے پرسہ داروں میں میرا بھی شمار ہو سکے. سوال ہے جو شروع سے ساری تمہید تھی, مسلمانوں سے جو ساری بات چیت ہم نے کی, یہ جائے گی ویڈیو کے ذریعے بھی لوگوں تک, لوگ بات پوچھیں گے, تو ہم ان سے صرف اتنا سوال کرتے ہیں. لوٹ کر گھر کو یثرب میں آئے, کیوں جنازہ حسن کا ہے آیا. لوٹ کر گھر کو یثرب میں آئے, کیوں جنازہ حسن کا ہے آیا. تو بتا مجھے کو خود اے مسلمان, تیر کس کس نے اس پر چلایا. تو بتا مجھ کو خود اے مسلمان, تیر کس کس نے اس پر چلایا. لوٹ کر گھر کو یثرب میں آئے, کیوں جنازہ حسن کا ہے آیا. مائی جملی پہ لعنت بے شمار, دل پہ بے شمار. یوں شہ کربلا جاں بلب ہیں, یوں تڑپتی ہے
کلثوم و زینب یوں شہ کربلا جاں بلب ہیں یوں تڑپتی ہیں کلثوم و زینب زلزلے نے زمین و زمان اور پائے عرش بری کو ہلایا زلزلے نے زمین و زمان اور پائے عرش بری کو ہلایا لوٹ کر گھر کو یثرب میں آئے کیوں جنازہ حسن کا ہے آیا جس نسل محمد چلی تھی گلشن سیدا کی کلی تھی جس نسل محمد چلی تھی گلشن سیدا کی کلی تھی اس حسن مجتبیٰ کو بنانا کی طرح زہر قاتل پلایا اس حسن مجتبیٰ کو بنانا کی طرح زہر قاتل پلایا خاک ڈالی ہے مادر میں سر میں اور پر سے کو آئی ہے زینب خاک ڈالی ہے مادر نے سر میں اور پر سے کو آئی ہے زینب چاک کر کے گریبان قاسم پھر یتیم و سہولیا بنا چاک کر کے غریبان قاسم پھر یتیم و سہولیا بنایا سبط اکبر نبی مصطفیٰ کا اور دلبر علی مرتضیٰ کا سبط اکبر نبی مصطفیٰ کا اور دلبر علی مرتضیٰ کا خون سے رنگین کیوں ہے کفن اور پاس نانا کے کیوں سو نہ پایا خون سے رنگی میں کیوں ہے کفن اور پاس نانا کے کیوں سو نہ پایا پال تھا تھا زمین آسمان کو رزق دیتا تھا سارے جہاں کو پالتا تھا زمین آسمان کو رزق دیتا تھا سارے جہاں کو امن کا تھا خدا سبط مرسل جس کو امت نے ہر پل ستایا امن کا تھا خدا سبط مرسل جس کو امت نے ہر پل ستایا
اتنا مظلوم بیٹے کا ہے غم ذکر سن کر تڑپتی ہے بہم اتنا مظلوم بیٹے کا ہے غم ذکر سن کر تڑپتی ہے بہم فاطمہ دے رہی ہیں دعائیں نوحہ حسن نے جس دم سنایا فاطمہ دے رہی ہیں دعائیں نوحہ حسن نے جس دم سنایا لوٹ کر گھر کو یثرب میں آئے کیوں جنازہ حسن کا ہے آیا درود پر محمد و آل محمد محتمس سید کاشف نقوی صاحب سے وہ آ کر اپنا ہدیہ پیش کریں درود پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں پہ لعنت امام حسن علیہ السلام کو زہر دینے والوں پہ لعنت بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد پھر بھی سلو اللہ صلی علی محمد و آل محمد بر محمد و آل محمد صلوات اللہ صلی علی محمد و آل محمد درود محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد کس کی نظر لگی ہے زہرا تیرے چمن کو کس کی نظر لگی ہے زہرا تیرے چمن کو حیدر کے بعد مارا بے جرم کیوں حسن کو کس کی نظر لگی ہے زہرا تیرے چمن کو زینب تو حوصلہ کر ابھی ابتدا ہوئی ہے تو شام سے بھی پہلے کیوں بے ردا ہوئی ہے تو نے تو زندگی بھر رونا نظر لگی ہے زہرا تیرے چمن کو گھر لوٹا جب جنازہ زینب نے دی دہائی پہنایا تھا کفن تو میں نے سفید بائی رنگ سرخ ہو گیا کیوں کیا ہو گیا کفن کو کس کی نظر لگی ہے زہرا تیرے چمن کو عمر نے جب نبی کے پہلو میں نہ جگا دی زارا نے لہد سے اس وقت ہی صدا دی بکیے میں لا بیٹا میرے پاس تم
kiski nazar lagi hai zara tere chaman ko kiski nazar lagi hai zara tere chaman ko ghar lota jab janaza zainab ne di duhai pehnaya tha kafan to maine safed bai rang surkh ho gaya kyun kya ho nazar lagi hai zara tere chaman ko hai dar ke baad mara bejurm kyun Ahsen ko kiski nazar lagi hai zara tere chaman ਆਮਾ ਵੇ
ذرا شبیر نے وین پایا جون شبیر کے آ بابے ورگا ٹر گیا ویر ٹر گیا ویر ایک واری پھر تم میری ایک واری پھر تم میری شبیر یتیم صدایا شبیر نے وین پایا کربل تو پہلا وچ یسرب دے کربلا ویکھی کربلا ویکھی مینو حسن دے جگر دے ٹکڑیاں مینو حسن دے جگر دے ٹکڑیاں نے اکبر دا جگر وفایا آماں دیکھ ذرا شبیر نے وین پایا تیرے پتر امیر دا لاشا تیرے پتر امیر دا لاشا تیرے پتر غریب نے چایا آماں دیکھ ذرا شبیر نے وین پایا اللہم صلی اللہ محمد یقیناً آپ تمام حضرات مصاحب مولا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام سننے کے لیے بیدار ہیں. اس کے پہلے ذاکر صاحب کے پہلے فضائل کے چند مطلب اور چند شعر پیش کرتا ہوں. مل جل کر بیدار ہو کر ایک باوز بلند صلوات اللہ اللہم صلی اللہ محمد علیہ پہلے مجھے چار مصرے یاد آ گئے کہ جو لوگ آج کل اپنوں میں سے ہی تبرع روکنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں کہ چھوڑ دو کیسے تبرع کافروں کے شہر میں چھوڑ دو کیسے تبرع کافروں کے شہر میں کام اس تلوار سے لینا ہے قتل عام کا چھوڑ دوں کیسے تبرع کافروں کے شہر میں کام اس تلوار سے لینا ہے قتل عام کا اور بن تبرع کے تولا دیکھ کر بولے رسول یہ بھی اپنے پاس رکھ لو یہ میرے کس کام کا چھوڑ دوں کیسے تبرع کافروں کے شہر میں کام اس تلوار سے لینا ہے قتل عام کا بن تبرع کے تولا دیکھ کر بولے رسول یہ بھی اپنے پاس رکھ لو یہ میرے کس کام کا مطلع چند شیر اسی توجہ کے ساتھ آپ حضرات سنیں گے کہ جنت کا دعویٰ کرتا ہے تو روز شیخ جی جنت کا دعویٰ کرتا ہے تو روز شیخ جی
अरे पुतला फुला का पहले जलाले तो बात कर। और मौला ने फूल की तरह खैबर उठा लिया, तू उसकी पहले कील उठा ले तो बात कर। और वाइस तुझे भी मान लू आशिक हुसैन का, वाइस तुझे भी मान लू आशिक हुसैन का, अरे पहले अजामे खून बहा ले तो बात कर। और बस या नबी के विर्द से मुमकिन नहीं नजात, बस या नबी के विर्द से मुमकिन नहीं नजात, नारा अली का पहले लगा ले तो बात कर। सर पर है मेरे ताजिया शब्बीर का ऐ शेख, सर पर है मेरे ताजिया शब्बीर का ऐ शेख, कुरान सर पे तू भी उठा ले तो बात कर। और कुरान से नमाज में साबित हुई विदा, जो लोग मुखालिफत करते हैं हवाले उन्हें देना चाहिए, कुरान से नमाज में साबित हुई विदा, मुनकिर तेरे पास हवाले तो बात कर। कुरान से नमाज में साबित हुई विदा, मुनकिर हो तेरे पास हवाले तो बात कर। बस या हुसैन विर्द बचाता है आँख से, तेरा भी कोई तुझको बचा ले तो बात कर। तेरा भी कोई तुझको बचा ले तो बात कर। और मैं खुद ही जान लूंगा तेरी हैसियत है क्या, शाने अली में शेर सुना ले तो बात कर। शाने अली में शेर सुना ले तो बात कर। और अम्मामा सर पे हो तो भरोसा नहीं मुझे, अम्मामा सर पे हो तो भरोसा नहीं मुझे, तू अपने सर पे कम्मा लगा ले तो बात कर। मामा सर पे हो तो भरोसा नहीं मुझे, तू अपने सर पे कम्मा लगा ले तो बात कर। और रिश्ता तेरा फकीह मुकसिर से तो नहीं, रिश्ता तेरा फकीह मुकसिर से तो नहीं, लानत के उस पे तीर चला ले तो बात कर। लानत के उस पे तीर चला ले तो बात कर। दौलत तो खाम नाई से तूने कमाई है, दौलत तो खाम नाई से तूने कमाई है, अश्के अजा से खुल्द कमा ले तो बात कर। अश्के अजा से खुल्द कमा ले तो बात कर। और मौला रजा का सिक्का है ईरा में आज भी, मौला रजा का सिक्का है ईरा में आज भी, टुंडे का एक सिक्का चला ले तो बात कर। टुंडे का एक सिक्का चला ले तो बात कर। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवान दस मिनट वो पढ़ें और उसके बाद ज़ाकरे अहले बैत सैयद नदीम जाफरी साहब खिताब फरमाएंगे। दुरूद बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावा 10 मिनट। अहले बैत अलैहिम सलाम के दुश्मनों पे लाना, मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावा। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية امير المؤمنين على حيدر يا علي سب سے پہلے بارگاہ عدیت میں بارگاہ رسالت و امامت و طہارت و عصمت و ولایت میں بارگاہ سرکار جناب امام علیہ الصلوۃ والسلام میں بارگاہ
سرکار ابو الفضل العباس حمدار وفا میں بارگاہ چہادہ معصومین علیہ السلام میں بالخصوص بارگاہ سرکار مولا امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام میں اللهم صل علی محمد وعلی محمد. میرے اور تمام احباب کے مومنین و مومنات کے مولا و آقا سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد وآلہ محمد پاک مولا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک شہادت کا ہدیہ تعزیت پیش کرتے ہیں اور اس دعا کے ساتھ کے پاک مالک اس پاک شہادت کے صدقے میں بھائی عابد اور بھائی صابر کی صحیح کو اپنی بارگاہ میں قبول مستجاب فرمائیں. میرے باغ مولا ان کے گھر میں جو بھی علیل ہیں ان کو شفائے کاملہ واجبہ عطا فرمائیں اور ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائیں. چونکہ بڑی احسن انداز میں احسن بھائی نے آج کے موضوع پہ بات کی تو اسی جو ہے لڑی کے ساتھ میں بھی منسلک ہو کے آگے بات کرنا چاہتا ہوں کہ مولا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی کیونکہ 10 منٹ ہیں تو میں پورا سمندر کو کوزے میں بند کرنے کی کوشش کروں گا کہ مولا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کا تعارف میں کیا تعارف کرا سکتا ہوں کہ جن کے لیے اللہ خود یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں اور جن ہستیوں نے میرا تعارف کرایا ان میں ایک مولا امام حسن جو اللہ کے تعارف کی وجہ بنے اسے حسن کہتے ہیں. انسان کی بھی ساتھ نہیں ہے کہ ان کا بس ذکر ہمارا مقصد ہے. تو مولا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کہ اگر آمد سے تھوڑا سا ذکر کیا جائے کہ جب مولا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی کیونکہ شہادت کی مناسبت ہے تو فضائل بھی ان کا ہے تو مصائب بھی, تو انہی کے مصائب میں ہی فضائل ہے اور انہی کے فضائل میں ہی مصائب. کنز مخفی کے جواہر کی ثنا کیسے کروں, کنز مخفی کے جواہر کی ثنا کیسے کروں, مدحت آلِ ابا کا حق ادا کیسے کروں, کنز مخفی کے جواہر کی ثنا کیسے کروں, مدحت آلِ ابا کا حق ادا کیسے کروں, فکر ہے محدود لامحدود ان کی رفت, فکر ہے محدود لامحدود ان کی رفت, انتہا کا ذکر ہی کیا ابتدا کیسے کروں. یہی بات ہے کہ ہم ذکر کر سکتے ہیں اس میں تعارف کرائیں گے. تو امام مولا حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد جو ہے اس آمد پہ سرکار رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنے بیٹوں کا تعارف کرایا, پاک سیدہ نے جو اپنے بیٹوں کی عظمت بتائی اور خود جو جنت سے کپڑے آئے, کیونکہ یہ جنت کے کپڑوں والا بھی جو ہے آپ نے سنا ہوگا لیکن اس میں بھی دو روایتیں ہیں کہ ایک جنت کے کپڑے جو جبریل لائے تھے اور ایک جنت کے کپڑے جو ہے وہ رضوان جنت لائے تھے. تو جو جبریل لائے تھے ان کپڑوں میں ہے کہ مولا امام حسن علیہ السلام کے جو کپڑے تھے وہ سبز رنگ کے تھے اور مولا امام حسین علیہ السلام کے سرخ رنگ کے. تو جب پوچھا گیا کہ وجہ کیا ہے کہ مولا امام حسن علیہ السلام کے سبز کپڑوں کی, تو سرکار رسول پاک نے فرمایا کہ یہ میرا بیٹا جو جنت کا سردار ہے لیکن میری امت اس کو اتنی بے دردی کے ساتھ زہر دے کے تو اس کے بدن میں زہر جو ہے کہ اس کا رنگ سبز ہو جائے. تو مولا امام حسن علیہ السلام یہ ابتدا ہے. میں بڑی جلدی کے ساتھ عشاء بھی رونے کی شب ہے
مولا امام حسن علیہ السلام کی عظمت اور ان کی شان کہ جن کی وجہ سے یہ کائنات بنی وجہ تخلیق کائنات امام الانبیاء سرکار رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جب مولا امام حسن اور مولا امام حسین علیہ السلام تقاضا کریں کہ اے نانا جان بابا جان لوگوں کے پاس سواریاں ہیں ہمارے پاس سواری تو خود سرکار رسول پاک اپنے ان پاک بیٹوں کے لیے سواری ناکا بن کر لوگوں کو بتائیں کہ ایک بدبخت نے میں نام بھی نہیں لینا چاہتا کہ کہا کہ ان کی سواری کتنی اچھی ہے تو سرکار رسول پاک نے کہا کہ سن تو یہ نہیں دیکھتا کہ سوار تو پھر سرکار نے کہا کہ اے نانا جان لوگوں کی سواریاں تو آوازیں نکالتی ہیں جو وما ینتے کو ان الہوا کا مستاق ہے وہ اپنے پاس سے بات نہیں کر رہا اللہ کی وحی سے بات کر رہا ہے تو سرکار رسول پاک نے ناکا کی آواز نکال کر بتایا کہ میں حسنین کے لیے اللہ کی مرضی سے ناکا کی آواز نکال رہا ہوں مولا امام حسن علیہ السلام کی بس یہ فضائل کی ایک دو باتیں ہیں کہ مولا امام حسن علیہ السلام کہ ظاہری طور پہ لوگ آج ہم سے ایک سوال کرتے ہیں سوال یہ کرتے ہیں جی کہ مولا امام حسین علیہ السلام نے جو ہے وہ کربلا کی یہ جو واقعہ ہوا مولا امام حسن علیہ السلام نے تلوار کیوں نہیں اٹھایا تو وہ ایک جواب ہے بڑا کمزور کیونکہ تاریخ کا اگر جب مطالعہ کریں گے آپ تو اس میں ایک بات آپ کو واضح ملے گی کہ مولا امام حسن علیہ السلام نے ان تمام ملعون جتنے بھی ملعون تھے ان کو بنقاب اس طرح کیا کہ مولا امام حسین علیہ السلام نے پھر ان کو لوگوں کے سامنے آ کے بتایا کہ میرے بھائی حسن کی وجہ سے یہ لوگ جو اسلام کا ڈھونگ رچا رہے تھے یہ میرے بھائی حسن نے ان کو بے نقاب کیا کہ ایک ملعون پھر میں اس کا نام نہیں لوں گا کہ جس کو ذلیل شام کہتے ہیں کیونکہ یہ بات کیونکہ اس کا نام ہی گالی ہے تو مولا امام حسن علیہ السلام کو اس کا ایک جو نائب تھا اس نے کہا کہ مولا امام حسن علیہ السلام کو کسی طریقے کے ساتھ دعوت دو اور وہ جب شام آئیں تو ان کو کہو کہ ممبر پہ خطاب کریں تو پھر یہ ہوگا جب وہ خطاب کریں گے ہم مولا معاف کریں گے ان کا تمسخر اڑائیں گے مذاق کریں گے مولا امام حسن علیہ السلام نے جب ان کے پاس بندہ آیا اور کہا کہ آپ کو ذلیل شام نے کہا ہے کہ آپ دربار میں تشریف لائیں اور خطاب کریں مولا امام حسن علیہ السلام جب دربار میں تشریف لائے تو پھر مولا نے جو خطاب کیا بڑی جلدی کے ساتھ کہ مولا فرماتے ہیں کہ جو مجھے جانتا ہے وہ مجھے جان جو مجھے جانتا ہے وہ مجھے جان لے جو نہیں جانتا وہ بھی جان لے میں وہ ہوں کہ میرا شہر مکہ اور مدینہ ہے میں صفا و مروہ کا بیٹا ہوں میں صفا و مروہ کا بیٹا ہوں میرے نانا جن کے لیے اللہ نے یہ زمین و آسمان بنائے مشرق اور مغرب بنائے جن کے لیے یہ پہاڑ بنائے جن کے تابع اللہ نے سورج اور چاند رکھے میں وہ ہوں کہ جس کے لیے اللہ نے جنت کی سرداری دی میرے بابا وہ ہیں جن کا نام نامی اس میں گرامی علی ہے جو ہر مومن کے امیر ہیں جو ہر منافق کے لیے کافر کے لیے موت بن کر آئے ہیں پھر
ایک ملعون اٹھا, اس نے کہا کہ اے حسن آپ یہ کیا فرما رہے ہیں؟ تو پاک مولا نے کہا کہ جب اپنا بیان جاری رکھا تو انہوں نے کہا کہ اس طرح حسن, انہوں نے پہلے اذان دلوائی, جب مولا حسن علیہ السلام نے کہا کہ تمہیں پتا ہے کہ اس اذان کے, اس صلات کے مالک بھی ہم ہیں, اس دین کے مالک بھی ہم ہیں. پھر ایک ملعون اٹھا, اس نے کہا کہ اے حسن ابن علی کہ آپ یہ بتائیے کہ یہ کھجور جو ہے اس کے متعلق بتائیے کہ پاک مولا کا جو کلام ہے اس کو قطع کرنا ہے. تو مولا نے فرمایا کہ سن, کھجور کا درخت ہوا کی وجہ سے پھل دیتا ہے, کھجور کا درخت ہوا کی وجہ سے پھل دیتا ہے, اور جو سورج کی دھوپ ہے اس کو پکاتی ہے, اور رات کی ٹھنڈک اس کو خوشبودار بناتی ہے. پھر میرے مولا نے فرمایا کہ میں وہ ہوں کہ جس کی والدہ کا نام فاطمہ ہے, جو خاتون جنت ہے. اور پھر کہا کہ اے ذلیل شام اب میں تجھے بتاتا ہوں کہ تو کون ہے. میرے بابا کا نام علی ہے, تیرے والد کا نام سخر ہے, میرے دادا کا نام عمران ہے, تیرے دادا کا نام حرب ہے, میری والدہ کا نام فاطمہ ہے, تیری والدہ کا نام ہندہ ہے, میری نانی کا نام خدیجہ ہے, تیری نانی کا نام نشیلہ ہے, میری والدہ جو طہارت کی سب سے بڑی علمدار ہے, میری والدہ جو طہارت کا مجموعہ ہے, تیری والدہ وہ ہے کہ جس کے گھر پہ جھنڈا لہراتا ہے. اس وقت اس ملعون نے کہا کہ فوراً حسن کے کلام کو قطع کر دو, یہ نہ ہو کہ حسن آج سب کے شجرے بتانا شروع کر دے. تو وہاں پہ ایک ملعون اٹھا, اس نے کہا کہ اے حسن ابن علی آپ یہ تو جو دعوے کر رہے ہیں کہ مشرق اور مغرب کے دعوے, یہ تو آپ کے بابا بھی کرتے تھے, تو کیا اس میں کوئی صداقت اس نے تمسخر اڑانے کی کوشش کی؟ تو میرے مولا نے فرمایا کہ میں وہ ہوں کہ جو مشرق کو مغرب کر دوں, جو مغرب کو مشرق کر دوں, جو آسمان کو زمین کر دوں, زمین کو آسمان بنا دوں, میں پانیوں کو مٹھی میں بند کر لوں. اس وقت اس ملعون نے کہا یہ تو دعوے آپ کے بابا بھی کرتے تھے. تو پھر اس ملعون کو مولا جواب دے کے کہتے ہیں سن اے ملعونا کے ملعون بیٹے, یہ مردوں کی محفل ہے, میں مرد کو عورت کر سکتا ہوں, عورت کو مرد کر سکتا ہوں. اس نے کہا کہ آپ کے بابا بھی یہ دعوے کرتے تھے. تو مولا نے کہا کہ تو مردوں کے مجمع میں کیا ڈھونڈ رہی ہے, تو گھر جا کہ اس کو. میرے مولا امام حسن علیہ السلام نے مرد سے عورت بنا دیا, اور جو اس کی گھر میں عورت تھی اس کو مرد بنا دیا. یہ قرآن کی آیت ہے کہ اللہ قرآن میں یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پہ قادر ہے. ان اللہ علی کل شیء علیم, اللہ کو ہر شے کا علم ہے, قادر ہے, قدرت ہے. پھر اللہ ارشاد فرما رہا ہے سورہ یاسین پڑھ کے دیکھ, کل شیء حسین فی امام المبین, کہ ہم نے ہر چیز کا علم امام مبین نے ایسا کر دیا, رکھ دیا ہے, اس کا مالک بنا دیا. تو یہ قدرت ہے میرے پاک مولا محمد و آل محمد کی, جو وہ کسی کو مرد بنا دیں یا کسی کو عورت بنا دیں, مشرق کو مغرب بنا دیں یا مغرب کو مشرق بنا دیں, یہی تو اختیار ہے. اسرائیل پہ کسی کو اعتراض نہیں ہوتا کہ وہ موت بھی دے رہا ہے, اور لاکھوں پوری دنیا میں لوگ مر رہے ہیں. مکائل پہ اعتراض نہیں ہوتا کہ لاکھوں کو رزق دے رہا ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ ہمیں مولا علی دیتے ہیں تو اعتراض آ جاتا ہے. تو یہ بیسیکلی اعتراض نہیں ہے, ان کا تعلق اسی مجمع سے ہے جو ذلیل شام کا بنا.
ملاقات تھی تو بس آخری جملہ کہ مولا امام حسن علیہ السلام کہ جس طرح بھائی حسن فرما رہے تھے کہ مولا کیا وجہ ہے کہ کائنات میں کہ سرکار رسول پاک کی شہادت ہوئی, وجہ کیا بنی؟ کبھی کسی نے سوال نہیں کیا. وجہ یہ بنی کہ لوگوں نے بظاہر کلمہ پڑھ لیا تھا, 140,000 120,000 جتنے بھی تھے مسلمان ہو گئے, لیکن وجہ کیا تھی؟ جب غدیر کا اعلان ہوا 18 ذی الحج کو تو جو بظاہر مسلمان بن کے آئے تھے وہ ظاہر ہو گئے غدیر والے دن کے منافق ہیں کہ انہوں نے مولا سرکار رسول پاک کی شہادت کا ایک منصوبہ بنایا, پھر سرکار کو زہر دیا, اسی اناد کی وجہ سے پاک سیدہ کی شہادت ہوئی, اسی اناد کی وجہ سے مولا علی علیہ السلام کے خلاف اس ذلیل شام ملعون نے منصوبہ بنا کے مولا کو شہید کروایا, اور وہی وجہ بنی کہ 28 صفر مولا 50 ہجری کو مولا امام حسن علیہ السلام کو جس بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا, آج ہم پوری دنیا کی طرح اس دیار میں بیٹھ کے پاک مولا کی شہادت منا رہے ہیں. چونکہ ذاکر صاحب آ چکے ہیں تو میں مائل کرنے کے لیے جتنے بھی احباب تھوڑے تھوڑے پیچھے بیٹھے ہیں آگے تشریف لے آئیں تاکہ آنے والے احباب جو ہے وہ آسانی سے بیٹھ سکیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, کل ایمان یک زبان, نعرہ حیدری, نعرہ ولایت, درود بر محمد و آل محمد بلند تر صلی اللہ اللہم صلی اللہ محمد السلام کے دشمنوں پہ لعنت بے شمار, رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے قاتلوں پہ لعنت بے شمار, اور محمد علی محمد صلی اللہ اللہم صلی اللہ محمد علیہ. ایک دو اعلانات کرنے سے پہلے تبرکن, یہ جو امام حسن علیہ السلام پر تلوار نہ اٹھانا اور شجاعت, اس کے لیے سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ شجاعت کا خدا جس غازی عباس علیہ السلام کو پکارا جاتا ہے انہوں نے بظاہر, میں بظاہر کا لفظ استعمال کر رہا ہوں, بظاہر فنون جنگ و حرب مولا امام حسن مجتبہ علیہ السلام سے سیکھے. آج پوری دنیا جس عباس کو جری اور شجاع مانتی ہے بظاہر جنگ کی تربیت انہوں نے امام حسن مجتبہ علیہ السلام سے. کیوں امام حسن مجتبہ علیہ السلام نے تلوار نہ اٹھائی؟ یہ واقعہ کرداس کا جواب تھا کہ جس امت نے رسول کو کاغذ قلم نہیں دیا وہ امت اپنی جان بچانے کے لیے امام حسن علیہ السلام کو کاغذ قلم پیش کرنے پر مجبور ہو گئی, آمادہ ہو گئی, تاکہ جنگ بندی کے ذریعے, اس کو صلح کا نام دینا بھی غلط ہے, تاکہ جنگ بندی کے ذریعے وہ اپنی جانیں بچا سکے. انہیں امام حسن مجتبہ علیہ السلام کی شجاعت سے یہ خوف تھا. ایک درود بھیجے امام حسن مجتبہ علیہ السلام. جو ہماری ممنی مومنہ بہن بھائی ہیں ان سے یہ شکریہ ان کا ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج کافی انتظار کیا, کیونکہ جلوس سے بھی لوگ آ رہے تھے اور کافی لوگ آج اولڈا میں بھی جلوس تھے, تو جس وجہ سے ہم تھوڑا سا ٹائم آگے آج لیں گے. آپ لوگوں کو انتظار کی زحمت اٹھانا پڑی, اس وجہ سے آپ کے میں معذرت خواہ ہوں. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ جب یہ ذاکر اہل بیت ندیم حضرت جعفری صاحب جب خطاب فرمائیں گے اس کے بعد جب علم پاک اور تابوت پاک کی برآمدگی ہونی ہوگی تو اذرائے کرم ایک دو منٹ دیجیے گا تاکہ ممبر پاک کو ہٹا کر تابوت کے اندر لانے کا راستہ بنایا جا سکے اور ایزیلی جو ہے وہ لوگ اندر آ سکے. اور آخری اور سب سے اہم گزارش یہ کہ اس کے بعد یہاں پر زنجیر زنی اور کمہ زنی بھی ہوگی, تو صرف کوشش کریں کہ وہ لوگ اندر رکیں جنہوں نے زنجیر زنی یا کمہ زنی کرنی ہے, یا ان کے ساتھ چند لوگ اندر رکیں, کیونکہ جگہ کم ہوتی ہے. اس میں بالخصوص کوئی بچہ یہاں اندر نہ رکے اور کسی بھی قسم کی کوئی ویڈیو نہ بنائی جائے. یہ آپ سب سے ہمبلی ریکویسٹ ہے کائنڈلی. اور اب میں بلا تاخیر ملتمس ہوں ذاکر اہل بیت جناب سے یہ ندیم حیدر جعفری صاحب سے وہ ٹھیک 45 منٹ خطاب فرمائیں گے, جس میں وہ مجلس اعضاء کے بعد شبیہ تابوت اور علم پاک کی برآمدگی کروائیں گے. درود بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
محمد وآل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدر